बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। देखा जाए तो मारंग बलोच साहिबा ने जो है वो धरना ख़त्म करने का ऐलान कर दिया, लेकिन साथ साथ उन्होंने दुख का भी इजहार करते हुए कहा है कि हमारे साथ इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादती हुई है। ज़ाहिर सी बात है कि मारंग बलोच साहिबा जो थी वो इंसाफ के लिए इस्लामाबाद आई थी, अपने हक के लिए आई थी, लेकिन कैसे तमाम इदारों ने उनको नज़रअंदाज रखा है। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बाद एक चीज़ तो साबित होती है कि एक और पाकिस्तानी इंसाफ के हाथों महरूम रहा। लेकिन दूसरी साइड पे देखा जाए तो इमरान खान साहब ने जो है इतवार के दिन की कॉल दे दी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वोटर्स, सपोर्टर्स और उम्मीदवार जो हैं वो रैली की सूरत में बाहर निकले। अब देखना ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये वोटर्स, सपोर्टर्स और उम्मीदवार जो हैं ये रैली की सूरत में बाहर निकलेंगे या नहीं। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस टाइम इमरान खान साहब के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ताकत बची है, वो है अवाम की ताकत। क्या ये अवाम इमरान खान साहब की कॉल पर बाहर निकलेगी या नहीं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इमरान खान साहब की ये कॉल देने का जो मकसद था वो ये था कि इमरान खान साहब चाहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी स्ट्रेंथ शो करवाए। अब देखना ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतवार के दिन अपनी स्ट्रेंथ शो करवा पाएगी या नहीं। मेरी आज की जो पहली न्यूज़ है वो बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कासिम सूरी साहब के हवाले से है। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कासिम सूरी के खिलाफ आइन शिकनी की कार्रवाई। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कहना था कि क्यों ना कासिम सूरी के खिलाफ संगीन गद्दारी की कार्रवाई की जाए। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा है कि कुछ गलत हुआ था तो 2018 का पूरा इलेक्शन निकाल कर देखेंगे। बेसिकली ये वो केस है, अगर आपको याद होगा कि कासिम सूरी साहब ने रूलिंग दी थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने असम्बली को तहलील किया था। फिर किस तरह उस रूलिंग को बैक किया गया, किस तरह रातों रात अदालतें लगाई गई, किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ख़त्म किया गया, किस तरह शहबाज शरीफ साहब को इक़्तिदार में बिठाया गया, आगे किस तरह के मामला चलते रहे, बेहतर आप भी जानते हैं। उसके बाद बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने कासिम सूरी को गद्दारी केस में तलब कर लिया। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से भी जवाब तलब। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कहना था कि कासिम सूरी ने गैर कानूनी तौर पर असम्बली तोड़ी। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जहाँ पे आइन का जिक्र आएगा, जहाँ पे कानून का जिक्र आएगा, वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी जिक्र आएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ही तो आइन और कानून लागू होता है। मैंने पहले भी इस बात का जिक्र किया था कि जैसे जैसे इलेक्शन नज़दीक आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर सख्तियाँ बढ़ाई जाएंगी, मुकदमात में तेज़ी लाई जाएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से दूर रखा जाएगा। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि मेरी इन 3 बातों में जो है कितनी बातें सच हो गई हैं। लेकिन उसके बाद देखा जाए तो 2 साल पुराने केस को जो है आज सुना जा रहा है, लेकिन इस केस को आज सुनने के जो है मुझे तुक समझ नहीं आती। लेकिन उसके बाद जो है जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कहना था कि आइन की खिलाफ वर्जी करने वाले को नताइज का सामना करना होगा। जाहिर सी बात है कि जब आइन और कानून जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लागू होता है तो जाहिर सी बात है उनको उनका सामना भी करना पड़ेगा। उसके बाद जो था वो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कहना था कि ये नहीं हो सकता कि ओहदा इंजॉय किया और चले गए। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को ये समझने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान बनाया ही इसीलिए गया है ताकि आए, अपने ओहदे का फ़ायदा उठाएं, एंजॉय करें, जेबें भरें, जिस टाइम ओहदा ख़त्म हुआ पाकिस्तान से बाहर चले जाएं। उसके बाद जो था वो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कहना था कि अगर सुप्रीम कोर्ट इस्तेमाल हो रही थी तो गलती की तहसीस करना जानते हैं। उनका ये भी कहना था कि हुक्म इम्तना के बाद मुकदमा समाअत के लिए लगने ही नहीं दिया गया। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदरूनी सिस्टम से हेरा फेरी की गई। अच्छा, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ये बात जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के सिस्टम के साथ जो है हेरा फेरी की गई है। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को चाहिए कि वो अपनी कुर्सी और पावर का इस्तेमाल करें और उन लोगों की निशानदेही करें कि वो कौन लोग हैं जो अदालतों में मुदाखलतें करते हैं, वो कौन लोग हैं जो जजों को हिरासा करते हैं और अपने हक में फैसले निकलवाते हैं। उसके बाद जो था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कासिम सूरी के वकील नईम बुखारी साहब का कहना था कि कासिम सूरी का मुकदमा दीगर मुकदमों से यकजा कर दिया गया था, जिस पर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कहना था कि कौन सा मुकदमा लगना है कौन सा नहीं, लंबे हाथ ख़त्म कर रहे हैं। अगर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ये बात जानते हैं कि इन अदालतों में जो है लंबे हाथ मुदाखलत करते हैं, तो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को चाहिए कि वो अपनी पावर का इस्तेमाल करें, अपनी कुर्सी का इस्तेमाल करें। आपके पास पावर है, कुर्सी है, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आप उन लोगों तक जो है पहुंच भी पाएंगे, उनकी निशानदही भी कर पाएंगे। लेकिन अगर ये मुदाखलतें ख़त्म होगी
تو پھر سے پاکستان میں آئین اور قانون نافذ ہوگا، پھر سے آئین اور قانون جو ہے راج کرے گا، پھر سے آئین اور قانون کے مطابق جو ہے مقدمات بنائے جائیں گے، پھر سے آئین اور قانون کے مطابق اس ملک کو چلائیں گے۔ اور اس کے بعد جو تھا وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہنا تھا کہ جانتا ہوں مقدمات کیسے یکجا ہوتے ہیں، ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ 1982 سے وکیل ہوں، اور جس پر نعیم بخاری صاحب کا کہنا تھا کہ 1972 سے وکیل ہوں، کبھی مقدمہ فکس نہیں کرایا۔ اور اس کے بعد جو تھا وہ نعیم بخاری صاحب کا مزید کہنا تھا کہ آپ مجھ سے خفا ہو رہے ہیں یا سسٹم سے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہنا تھا کہ ہم خود سے خفا ہو رہے ہیں، اعتراض کر رہے ہیں، آپ بھی کر لیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب باہر سے مداخلتیں ہوتی ہیں، جب باہر کے لوگ عدالتی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں تو اس طرح کے معاملات دیکھنے کو بھی ملتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی سائفر کیس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ سائفر کیس میں پاکستان کے سابق سفیر اسد مجید کا بیان قلم بند۔ اسد مجید صاحب نے جو بیان قلم بند کروایا اس کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ جنوری 2019 سے 2022 تک امریکہ میں سفیر تھا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ 7 مارچ 2022 کو امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو کو ورکنگ لنچ پر مدعو کیا تھا۔ اسد مجید صاحب کا مزید کہنا تھا کہ پہلے سے طے شدہ ملاقات تھی جس کی میزبانی پاکستان ہاؤس میں کی گئی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملاقات میں کمیونیکیشن کا سائفر ٹیلی گرام سیکرٹری خارجہ بھجوایا گیا۔ پاکستان ہاؤس میں ملاقات میں ڈپٹی ہیڈ آف مشن اور ڈیفنس اتاشی بھی موجود تھے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملاقات میں دونوں سائٹس کو معلوم تھا میٹنگ کے منٹس لیے جا رہے ہیں، اور مزید ان کا کہنا تھا کہ سائفر ٹیلی گرام میں ملاقات میں ہونے والی گفتگو کو اسلام آباد رپورٹ کیا گیا۔ خفیہ سائفر ٹیلی گرام میں خطرہ یا سازش کے الفاظ کا حوالہ نہیں تھا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجھے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں بھی بلایا گیا، نیشنل سیکیورٹی میٹنگ میں ڈی مارچ ایشو کرنے کا فیصلہ ہوا، میں ڈی مارچ ایشو کرنے کی تجویز دی تھی۔ سائفر کا معاملہ پاکستان امریکہ تعلقات کے لیے دھچکا تھا۔ اچھا، بیسیکلی یہ وہ باتیں ہیں جو ابھی اسد مجید صاحب نے کہی ہیں، یعنی کہ جو بیان دیا ہے، لیکن ابھی جو ہے آگے جرا ہونا باقی ہے، کیونکہ ابھی پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے کچھ سوالات اسد مجید صاحب سے پوچھنے بھی ہیں، معاملات کو کھریجنا بھی ہے، سوالات میں سے جو ہیں جوابات نکالنے بھی ہیں۔ لیکن ان تمام چیزوں کے بعد ایک چیز تو ثابت ہوگی ہے کہ سائفر ایگزسٹ کرتا تھا، لیکن میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے کیسے عوام کو بیوقوف بناتی رہی ہے، کیسے عوام کو گمراہ کرتی رہی ہے کہ سائفر کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے بعد جو تھا وہ شاہ محمود قریشی صاحب جو تھے وہ روسٹرم پر آئے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ سائفر کا معاملہ تھا تو عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ شاہ محمود قریشی بھی جو ہے اس کیس میں انوالو ہیں۔ اچھا، شاہ محمود قریشی صاحب جو تھے وہ جب روسٹرم پر آئے تھے تو ان کا کہنا تھا کہ جج صاحب کی گارنٹی پر میرے ساتھ ہاتھ ہوا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کاغذات نامزدگی کی تصدیق کا کہا، جج صاحب نے کہا میرا حکم نامہ ساتھ لگا دیں۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جج صاحب کے حکم نامے کے باوجود کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے، جس پر جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین صاحب کا کہنا تھا کہ شاہ صاحب ہم نے قانونی طریقہ کار پورا کر دیا تھا، یعنی کہ آپ نے قانونی کام پورا کر دیا تھا، باقی آپ جانے، ڈی آر جانے، آر او جانے، عدالتیں جانے، ہمارا کام ہو گیا۔ مطلب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ آپ نے کہہ دیا، اس کے بعد ہوا نہیں ہوا وہ آپ کا کام نہیں ہے۔ اور اس کے بعد جو تھا وہ شاہ محمود قریشی صاحب کا کہنا تھا کہ اپنے بنیادی حق کی بات کر رہا ہوں، یہ بیچ میں کیوں بول رہے ہیں۔ اچھا، مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ اس ٹائم معاملہ جو تھا وہ شاہ محمود قریشی صاحب کے درمیان اور جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین صاحب کے درمیان چل رہا تھا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب جو تھے وہ کچھ جو تھے وہ باتوں کا ذکر کر رہے تھے جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین کے ساتھ، لیکن بیچ میں جو ہے وہ پروسیکیوٹر جو ہے وہ راجہ رضوان عباسی صاحب جو تھے وہ بار بار مداخلت کرتے تھے، روکتے تھے، ٹوکتے تھے، جس پر جو تھا وہ شاہ محمود قریشی صاحب نے غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے، جس پر جو تھا وہ بتایا جا رہا ہے کہ پروسیکیوٹر کے بولنے پر شاہ محمود قریشی غصے میں آ گئے۔ شاہ محمود قریشی اور پروسیکیوٹر رضوان عباسی میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ شاہ محمود قریشی صاحب کا کہنا تھا کہ تم اوپر سے آئے ہو، کون ہو تمہاری کیا اوقات ہے، جس پر جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین صاحب نے جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کو پرامن رہنے کی تلقین کی، اور بتایا جا رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی نے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف درخواست جمع کرا دی۔ جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین کا کہنا تھا کہ یہ آپ کا حق ہے، ہم درخواست دیکھ لیتے ہیں، آپ کے جو حقوق ہیں وہ آپ کو ملیں گے۔
ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پہ معاملہ جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کے اور جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین صاحب کے درمیان چل رہا ہے، تو پروسیکیوٹر راجہ رضوان عباسی صاحب کون ہوتے ہیں؟ لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ آ رہا ہے کہ راجہ رضوان عباسی صاحب جو ہے کہیں کا غصہ کہیں اور نکال رہے تھے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ان کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پیشی تھی، وہاں پہ بھی ان کو کافی باتیں سننی پڑی ہیں۔ اس کے بعد جو تھا وہ جہاں پہ راجہ رضوان عباسی صاحب کی پیشی تھی، ان باتوں کا ذکر اب میں کرتا ہوں۔ شہریار آفریدی کے خلاف قانون نظر بندی پر توہین عدالت کیس کی سماعت ہوتی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ ڈی سی ایس ایس پی آپریشنز کے وکلاء کا جسٹس بابر ستار پر اعتراض۔ جسٹس بابر ستار صاحب کا کہنا تھا کہ سادہ سا رول آف لا کا معاملہ ہے، کیس کسی اور جج کو منتقل نہیں کر رہے۔ اب یہاں پہ جو ہے ان باتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ اس ٹائم کوشش کی جا رہی ہے ڈی سی صاحب کی طرف سے اور ایس ایس پی آپریشن کی طرف سے کہ اس معاملے کو جو ہے رفع دفع کیا جائے، معافی دے دی جائے، معاملے کو ختم کیا جائے، آگے جایا جائے۔ لیکن اس ٹائم جو ہے بابر ستار صاحب جو ہیں کسی قسم کا جو ہے وہ ذکر نہیں کر رہے، لیکن وہ بار بار اس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ پہلے اس مقدمے کو آگے بڑھایا جائے، بتایا جائے کہ آپ نے شہریار آفریدی کو کس مقدمے میں گرفتار کیا تھا۔